मिला वो उनके साथ ही रही और उनके साथ ही साथ कोई जनाजा की तरबियत मुसलमानों पर इसी वजह से है कि मरने वाले का जीना قرآن مجید نے جنگوں اور جنگوں سب کے لیے مقبرت دعا کا ہم کو کیا گیا یہ بھی ایک سوال کا نشانہ ہے حضرت اللہ تعالیٰ نے فرمایا ربنا اغفر لنا وللذین آمنوا یہ ہمیں دعا کرنی فرمائی گئی اے پسند خدا ہماری مغفرت فرما اور ہمارے بھائیوں کی مغفرت فرما جو ایمان کے معاملے میں ہم پر بھی سختی دیے گئے اور دنیا کے باہر تھا تو یہ دعائے مغفرت بھی ایک مثال ثواب اب اس موضوع پر میں چاہتا ہوں جو قسم کی حدیثیں آپ کے سامنے پیش کر ایک تو اس طرح کی کہ جس میں آدمی کو اپنے مال کا صدا پہنچانے کا اور ایک وہ جس میں اپنے اعمال کا صدا پہنچانے کا آج ابو بکر شہید کی حضرت سیدنا اپنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کرتی ہے ارشاد فرماتے ہیں کہ میرا باپ آج جب مرنے لگا تو اس نے مجھے اور میرے بھائی عثمان کو میرے بھائی عثمان کی آج دونوں کو مرتے وقت اٹھ کیا کہ بھائی مر رہا ہوں تم دونوں میری طرف سے 1000 غلام آزاد کر دینا مرنے کے بعد مجھے کچھ اس سے شاید راحت پہنچے فرماتے ہیں اس وقت پر میں مسلمان نہیں ہوا اور میرا باپ بھی کافی تھا مر گیا جو وصیت کر کے میرے بھائی ہشام نے اپنے حصے کے 500 غلام خرید کر باپ کے نام سے لے کر آزاد کر دیا میں مسلمان ہو گیا تو میں نے سوچا کہ اب باپ کی وصیت پر بھی بچوں سے نہ کر تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے بغیر یہ کام کرنا مناسب نہیں پر حاضر آگاہ ہو اب کی میں نے یا رسول اللہ میرا باپ کرتے وقت یہ وصیت کر دیا تھا اور میرے بھائی نے اپنے حصے کا 500 غلام آزاد کر کے اپنا حق ادا کر دیا میں مسلمان ہو گیا اگر آپ عبادت دیں تو میں بھی 500 غلام آزاد کر کے اپنے باپ کی روح کو پیدا پہنچا رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں وَلُوْ قَانَ مُؤْمِنًا لَنَفَعَهُ اگر میرا باپ ایمان پر مرا ہوتا تو ثواب کے لیے اگر کوئی غلام آزاد کرتا تو ضرور اس کو فائدہ ہوتا جو جو کافر ہے اس لیے اس کو کوئی فائدہ نہیں ہوتا اسے سمجھ میں آ گیا کہ جو لوگ ثواب پہنچانے کا انکار کرتے ہیں وہ یہ سمجھتے ہیں کہ ہمارے ہم جن کو ثواب پہنچانا چاہتے ہیں وہ اس کے مستحق نہیں ہے کہ ان کو فائدہ پہنچے شاید ان کے باپ دادا اس کی تکلیف کو ہو مگر ہم لوگوں نے اپنے حضور اور اسلاف کو اس مرتبے پہ پایا کہ ان کو ہم سلام پہنچائے تو ضرور سلام پہنچے گا اب آج مسلم شریف کے مقدمے میں ایک حدیث موجود ہے کہ اس طرح فرمایا گیا یعنی
نیکی کے بعد نیکی یہ ہے. ابھی نیکی کا معنی آپ نہیں سمجھے. حدیث میں اور قرآن مجید میں فرد الوالدین کا حکم دیا گیا ہے, جس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ والدین کی اطاعت سے عاری اور ان کے حقوق کو ادا کرنا, یہ فرد الوالدین. ارشاد فرماتے ہیں کہ جب تک باپ ماں زندہ ہے تو ان کی خدمت کرتے رہو, اور جب وہ انتقال کر جائے تو اس خدمت کا اثر کم ہوتا ہے. فرمایا ان بنگل بل دبا ادل بل, والدین کی خدمت کا وقت ختم ہو جانے کے بعد خدمت کا طریقہ یہ ہے کہ جب تو اپنے لیے نماز پڑھے تو اپنے ماں باپ کے لیے بھی نماز پڑھ, اور جب تو اپنے لیے روزہ رکھے تو اپنے والدین کے لیے بھی روزہ رکھ. اب اس سے کیا یہ بات نہیں سمجھ میں آتی ہے؟ والدین کے لیے نماز پڑھنے اور روزہ رکھنے کا یہ معنی نہیں ہے کہ والدین کی عبادت کے لیے, جیسے آدمی اپنے لیے نماز پڑھتا ہے تو اس کا کیا مطلب ہے کہ نماز تو اللہ کے لیے پڑھی جاتی ہے مگر اپنے فائدے کے لیے پڑھی جاتی ہے, اپنی اذان کو ثواب پہنچانے کے لیے پڑھی جاتی ہے. تو جب تم اپنے لیے ثواب اکٹھا کرنے کو نماز پڑھا کرتے ہو تو اس وقت اپنے والدین کے لیے بھی ثواب پہنچانے کے لیے نماز پڑھا کرو. ایک حدیث ہے, یہ سوال کیا ہے صحابی نے کہ یا رسول اللہ جب میں قبرستان پہنچوں تو میں کیا کروں؟ ارشاد فرمایا کہ قبرستان میں پہنچنے کے بعد جس شخص نے کسی مسلمان اور جن کی قبر پر 11 بار سورہ فاتحہ پڑھ کر اسے ثواب پہنچایا تو اس کی بھی مغفرت ہو جائے گی اس کے بعد. تو اب آپ سوچیں کہ جس کو تم نے ثواب پہنچایا اسے تو پہنچا, ثواب پہنچانے والے کا بھی اتنا فائدہ کہ وہ مغفرت کر. اس طرح سے کتنی حقیقتیں ہیں اور اخلاق سے یہ چلا آ رہا ہے کہ سورہ اخلاق سے یہ بات چلی آ رہی ہے کہ قرآن مجید کی تلاوت کر کے بزرگوں کو اپنے انوار کو شرط یہ ہے کہ ابو بکر سے کہو کہ جتنی عبادت کرنی ہے اور جتنی تلاوت کرنی ہے اپنے گھر میں کریں, باہر نہیں, کوئی ان کو تکلیف نہیں ہے. ابن تمنا نے کہا یہ کوئی تکلیف بڑی بات نہیں ہے, میں ان سے بتا دیتا ہوں. آیا ابن تمنا ابو بکر صدیق سے کہا کہ ابو بکر دیکھو بھائی ذمہ داری تو میں نے لے لی ہے تمہاری, مگر ایک بات کرو, جو کچھ تم کو اپنی عبادت تلاوت دیگر افراد جو کرنا ہے اپنے گھر میں کر لیا, باہر کا کیا؟ حضرت ابو بکر صدیق نے کہا اچھا. کچھ دنوں تک حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ گھر کے اندر نماز بھی پڑھتے تھے تلاوت بھی کرتے تھے, مگر انہوں نے سوچا ایک دو مہینے یا چند مہینے کے بعد سوچا انہوں نے کہ کب تک اللہ کی عبادت چھپا کے رکھی جائے اور کب تک یہ قرآن گھر کی باؤنڈری میں بند رکھا جائے گا. یہ قرآن اترا ہے ساری دنیا پر چمکنے کے لیے, یہ قرآن اترا ہے ساری کائنات پر رحمت کی برکھا برسانے کے لیے, یہ گھر کے اندر بند کرنے کے لیے مجھے اترا, اس لیے نہیں میں گھر میں ابھی اس کو نہیں پڑھوں. انہوں نے گھر کے دروازے پر ایک چبوترا بنایا, اونچی جگہ بنائی اور بنا کر اب اس پر آ کر کھڑے ہو جاتے قرآن کی تلاوت شروع کر دیتے. ایک روز شروع کیا, 150 مرد عورت بچے جوان سب آ کر اکٹھے ہو گئے, دوسرے دن کئی سو, تیسرے دن کئی سو, اور اب بھیڑ لگی. ابو بکر تلاوت کرتے اور ان کی آنکھوں سے آنسو جاری رہتا, اور جب نے کافر مرد عورت بچے بوڑھے جوان وہ ہوتے سب کے سب جال قطار ہوتے رہتے. اب یہ بات ابو جہل کو پہنچی اور دیکھا کہ قرآن کا اثر اب ابو بکر کے گھر سے نکل کر ہر گھر میں پہنچنے لگا. تو آپ
اس کو تو بے چینی ہو گئی، بھاگا آیا ابن زہنا کے پاس، کہا اے ابن زہنا یا تو تم اپنی سیکورٹی جو ہے وہ واپس لے لو اور یا ابو بکر کو گھر میں واپس لے لو، وہ میں سے ایک رہے گا۔ ہم یہ برداشت نہیں کر سکتے کہ ابو بکر کی عبادت اور اس کی تلاوت کی وجہ سے ہمارے بچے، ہمارے جوان، ہماری عورتیں یہ اب گمراہ ہو جائیں، اپنے باپ دادا کا دین چھوڑ دیں، ہم یہ برداشت نہیں کر پائیں گے۔ ابن زہنا نے کہا کیا ابو بکر باہر آ گئے؟ ہاں، باہر کا پتلا بنا لیا۔ بھاگا آیا ابن زہنا اور کہنے لگا اے ابو بکر گھر میں جاؤ۔ ابو بکر صدیق نے فرمایا کہ میرے پروردگار کی عبادت اور اس کا کلام، اس کے کلام کی تلاوت یہ باؤنڈری میں بند کرنے کے لیے نہیں ہے، یہ میں یہی کروں گا۔ اس نے کہا تب میری امانت اور میری ضمانت واپس کرو۔ انہوں نے کہا جا، تیری امانت تجھ کو واپس کرتا ہے، میرے لیے اللہ کی امانت کافی ہے، میں تیرا محتاج نہیں، میرے لیے پروردگار کافی ہے۔ اب یہ میں بتانا چاہتا ہوں کہ قرآن کیا ہے، اس کی تاکید کیا ہے۔ جو کتاب دو مرتبہ چار مرتبہ پڑھ لو، پھر پڑھنا چاہو گے دل گونج جائے گا، مگر یہ قرآن 1400 سال ہو گئے، جب پڑھو نئی لذت ملتی، جب پڑھو نیا کیف ملتا، جب تلاوت کرو نئے اثرات ملتے ہیں، جب غور کرو نیا دل ملتا۔ تو یہ قرآن انسان کا کلام ہوتا تو یہ خوبی نہ ہوتی، یہ کلام رب العالمین ذل جلال و اکرام کا، اس لیے اس کی اس کے کمالات کو کوئی گھیر نہیں سکتا۔ اس کا وہ اثر ہے کہ سبحان اللہ ہر علم کی کتاب ایک ایک قسم کے آدمی کو کی دلچسپی کا سامان ہوتی ہے۔ اگر لوجک کی کتاب ہے تو لوجک کی بک کوئی فلسفیانہ دماغ رکھتا ہو فلسفر اور کوئی منطقی اس کو تو خوب شوٹ کرے گی، لیکن کوئی ادیب ہو یعنی کوئی پوئٹ ہو تو اس کے لیے اس میں کوئی سہایتا نہیں ہوگا، اور کوئی ادب کی کتاب ہو تو فلسفر کو اس سے لذت نہ ہو، سائنس کی کتاب کا مزہ سائنس نہ لے گا، اور ہسٹری کا آدمی اس میں وہ سہایتا نہ پائے گا۔ مگر اللہ تیرا کلام عجیب کلام ہے کہ چاہے یہاں پر لائق رہے کہ فلسفر، اس کو کوئی منطقی پڑھے کہ کوئی ادیب، کوئی واصف پڑھے کہ کوئی فقیر، کوئی ریاضی کا آدمی پڑھے یا کوئی جغرافیہ کا ماہر، کوئی بھی پڑھے، کسی علم والے کو دیکھو، ہر علم والے کو اس میں لذت ملتی، سب کو ایک انداز میں اس کا فیض ملتا۔ اور تاکید اس کی عجیب ہے کہ کسی بات سے فائدہ ہوتا ہے علم والوں کو اور کسی بات سے جاہلوں کو، کسی بات سے عقل مندوں کو، کسی بات سے بیوقوفوں کو، کسی بات سے غریبوں کو کسی بات سے دلچسپی ہوتی ہے، امیروں کو کسی بات سے دلچسپی ہوتی ہے، بادشاہوں کو اور کسی بات سے دلچسپی ہوتی ہے، جنگلیوں کو۔ مگر باپ قربان جاؤ قرآن پر کہ قرآن کی تاثیر یکساں ایک فقیر پر بھی ہے، امیر پر بھی ہے، بادشاہ پر بھی ہے، وزیر پر بھی ہے، عقل مند پر بھی ہے، جرمانی پر بھی ہے، اور وہ یونان کے فلسفی پر بھی ہے، اور یورپ کے دانشور پر بھی ہے، اور افریقہ کے بربر پر بھی ہے، سب پر، اور عرب کے
سبحان اللہ. اب سوچو ایسی مقدس کلام, ایسا مقدس کلام اللہ نے رمضان میں اتار دیا, تو اب رمضان کو بھی اللہ نے ویسا ہی مقدس با برکت اور حفظ و برکات کا خزینہ اور کنٹینہ بنا دیا ہے. اللہ تعالی ہمیں اور آپ کو توفیق دے کہ قرآن عظیم کی حفظ و برکات کو دنیا میں بھی سمیٹے اور ہماری قبر میں بھی روشنی کا سامان ہو اور آخرت میں بھی ہماری شفاعت کے لیے ایک ذریعہ اور وسیلہ ہو. واہ رحمان الحمد للہ ماشاء اللہ. یا نبی صلی اللہ علیہ وسلم.